अस्सलाम वालेकुम। नॉवल अनकबूत बाय नूर राजपूत की ये किस्त नंबर 5 है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, स्टार लाइट स्टूडियो प्रोडक्शन हाउस का नाम मज़ीद रोशन होने लगा। मिस्टर जोसेफ का ये प्रोडक्शन हाउस मुल्क का टॉप प्रोडक्शन हाउस था, जहाँ बड़े बड़े ब्रांड्स के कमर्शियल किए जाते। मिस्टर जोसेफ ने जाने कितने कामयाब मॉडल्स और अदाकार उस प्रोडक्शन हाउस से निकाले थे। शोबिस इंडस्ट्री में उनके नाम का डंका बजता था। वो मेहनत करते थे, खूब मेहनत, वो मेहनत जिससे उन्हें फ़ायदा होता। लोग उनकी इज़्ज़त करते थे, उनके काम को सराहते थे। पिछले 5 सालों से वो फिल्म इंडस्ट्री में कदम रख चुके थे और 5 सालों में उन्होंने 5 फिल्में और कई टीवी सीरीज़ की थीं जो सुपर हिट थीं। वक्त के साथ साथ उनका काम उनका जुनून बनता जा रहा था। कुछ लोगों को पैसे की हवस होती है, जबकि मिस्टर जोसेफ पीटरसन को नाम की हवस थी, शोहरियत की, हमेशा चमकते रहने की। उन्हें रोशनियों में रहने की आदत थी और इसके लिए वो कुछ भी कर सकते थे। इसलिए उन्होंने एक बड़ा फ़ैसला किया था। जॉर्ज हाई स्कूल के बाद कॉलेज जा चुका था। उसने अपने बाप की तरह फिल्म और हदायतकारी को चुना। वो ज़हीन और मेहनती था, इसलिए मिस्टर जोसेफ ने उसे हदायतकारी की पढ़ाई के लिए भेज दिया। जबकि नैन्सी और विलियम का हाई स्कूल के आखिरी साल में थे। इस साल उन्होंने फ़ैसला करना था कि वो आगे क्या करना चाहते थे। जॉर्ज गर्मी की छुट्टियों में घर आया तो मिस्टर विलियम ने शाम की चाय के बाद अहम मीटिंग का ऐलान किया। सब हैरान थे, मीटिंग क्यों रखी जा रही थी, कोई नहीं जानता था, लेकिन उस मीटिंग में सबका मौजूद होना ज़रूरी था। बाहर मौसम खुशगवार था, बादल छाए हुए थे और बारिश किसी भी वक्त हो सकती थी। लाउंज में रखे कीमती सोफ़ों पर वो सब टिके हुए थे। किचन से चाय की उठती महक मशहूर कुन थी। मिस्टर जोसेफ सरबराही सोफ़े पर बैठे थे, टांग पर टांग जमाए, ड्रेस पैंट और सफ़ेद शर्ट पहने जिसके कफ फोल्ड थे, और बेश कीमती घड़ी पहने वो अपने सामने बैठे विलियम को देख रहे थे। मिस्टर जोसेफ के नखियों से विलियम को देख रहे थे और उनके साथ वाले सोफ़े पर एक जानिब नैनी तो दूसरी जानिब जॉर्ज बैठा था। ग्रे पैंट और नीली गोल गले वाली टी शर्ट में वो अदब से बैठा था। वो बड़ा बेटा था और उसका काम अपने बाप को खुश रखना था। वो उनकी मोहब्बत के लिए, उन्हें खुश करने के लिए हर वो काम करता जो उसे नापसंद होता। उसने ना करना नहीं सीखा था। वो ज़हीन था, लेकिन उसकी शख्सियत ऐसी नहीं थी जो मॉडल या एक्टर की होती है। इसलिए मिस्टर जोसेफ ने उसे डायरेक्शन की जानिब लगाया और जॉर्ज ने खुले दिल से ये कबूल कर लिया। वो एक अच्छा डायरेक्टर बन सकता था। मिस्टर जोसेफ के नखियों से विलियम को देखते रहे। वो सफ़ेद बैगी पैंट पर काली पोलो शर्ट पहने हुए था, बाल पीछे की जानिब सेट थे और उसकी कथई आंखें किसी को भी अपनी जानिब राग़िब कर सकती थीं। वो बालों और आंखों के रंग को छोड़कर अपनी शख्सियत में किसी हद तक मिस्टर जोसेफ की कॉपी था। वो वजी था, उसकी ज़ात में एक बेनियाज़ी थी जो किसी को भी अपनी जानिब खींच लेती, और कद में वो उनके बराबर आ गया था। उसे देखकर मिस्टर जोसेफ की आंखों की चमक बढ़ गई। वो मुस्तकबिल का एक चमकता सितारा था, ऐसा सितारा जिसे सालों पूजा जाता। बस उसे किसी हीरे की तरह थोड़ा तराशने की ज़रूरत थी, और मिस्टर जोसेफ चाहते थे ये काम अभी से शुरू हो। उन्होंने विलियम से नज़रें हटाकर नैन्सी को देखा। वो बेपनाह हसीन लड़की थी, लेकिन मिस्टर जोसेफ उसे एक्टिंग की जानिब नहीं लाना चाहते थे। फिर निसा को देखा जो नैन्सी से लगी बैठी थी। वो भी छोटी थी। हाई स्कूल के बाद तुम दोनों ने क्या सोचा है? वो बराह रास्त विलियम और नैन्सी से मुखातिब हुए। उनका आखिरी साल था। लहजा हद दर्जा संजीदा रखा गया। एक हाथ को टांग पर रखे जबकि दूसरे में सुलगता महंगा सगार लिए उनकी नज़रें विलियम को पढ़ने की कोशिश कर रही थीं। हम दोनों काफ़ी स्कूल प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं और मुझे लगता है मेरी दिलचस्पी कॉस्ट्यूम डिज़ाइनिंग की तरफ है। नैन्सी पहले बोली। वो पुरएतमाद थी, अपने फ़ैसले ले सकती थी। अब तक वो और विलियम हमेशा एक ही काम करते रहे थे, लेकिन उन्होंने वादा किया था कि हाई स्कूल के बाद जिसकी जिस फील्ड में दिलचस्पी होगी वो वही काम करेगा। और विलियम तुम? मिस्टर जोसेफ ने विलियम को मुखातिब किया। सिगार से उठते धुएं के मरगोलों में उन्हें कई सालों बाद विलियम उलझा हुआ नजर आया। वो काफ़ी संजीदा था, भवें सुकड़ी हुई थीं और वो किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रहा था। हकीकत तो ये थी, वो अपने अंदर की उस जलन को मिटाने की कोशिश कर रहा था जो सुबह से सीने में जारी थी। आज सुबह वो किसी काम से तहखाने में गया था तो उससे अपने मतलूबा सामान ढूंढते एक छोटा सा लकड़ी का बॉक्स मिला, जिसे देखकर वो साकत हो गया। दिमाग में दर्द की गहरी टीस उठी। ये बॉक्स उसने बचपन में कहीं देखा था। माजी के मंजर किसी फिल्म की तरह तस्वुर के पर्दे पर लहराने लगे। ये बॉक्स उसकी माँ का था। वली, वो पुकार वाज़े थी। हंसने मुस्कुराने की आवाज़ें उभरी। उसने कांपते हाथों से वो मिट्टी से अटा बॉक्स उठाया। दिल तेज़ी से धड़क रहा था।
وہ وہاں نینسی کے لیے ایک پرانا کاسٹیوم لینے آیا تھا جس کی اسے اسکول کی کسی تقریب کے لیے ضرورت تھی، پر وہ نہیں جانتا تھا سالوں بعد اس کا سامنا اپنے بچپن سے ہو جائے گا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے باکس اٹھایا اور اسے کھولا۔ ٹک کی آواز سے ڈھکن اوپر اٹھ گیا اور پھر اندر رکھی اس تصویر کو دیکھ کر اس کی آنکھیں دھندلا گئیں۔ وہ تصویر اس کی ماں کی تھی۔ سفید رنگ کے اسکارف میں وہ ولیم کو اپنے حصار میں لیے بیٹھی تھی۔ وہ دونوں مسکرا رہے تھے، لیکن اسے اپنی ماں کی آنکھوں میں نمی واضح دکھائی دی۔ وہ انگلی کی پوروں سے ان کے چہرے کو چھونے لگا۔ ولی، اپنے پروردگار کو یاد رکھنا۔ آوازیں پھر سے گڑمڑ ہونے لگیں۔ کئی الفاظ اس کی سماعت پر کسی ہتھوڑے کی طرح پڑنے لگے۔ آس پاس کا سامان غائب ہوا۔ تہخانہ اور جوزف پیلس بھی اب وہ ایک چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں تھا جہاں وہ بھاگ رہا تھا اور اس کی ماں اسے پکڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ دونوں ہنس رہے تھے، کھلکھلا رہے تھے، وہ دونوں خوش تھے۔ ولیم، سیڑھیوں پر نینسی کی آواز ابھری اور وہ کسی خواب سے جاگ اٹھا۔ تیزی سے باکس بند کر کے واپس رکھ دیا اور بازو سے آنکھیں رگڑیں۔ کبھی کبھی کچھ یادیں یادداشت سے اوجھل ہو جاتی ہیں، لیکن ہماری روح سے چپکی رہتی ہیں، کسی آسیب کی طرح جو کبھی بھی کسی بھی وقت ایک آئینے کی طرح ہمارے سامنے آ کھڑی ہوتی ہیں۔ اور ولیم کے ساتھ اس وقت یہی ہوا تھا۔ جو باتیں وہ بھول چکا تھا وہ پوری جزیات سے تازہ ہو گئی تھیں۔ ولیم کا کاسٹیوم مل گیا تمہیں؟ نینسی پکارتے اس کے قریب آئی جبکہ ولیم نے نظریں چراتے نفی میں سر ہلایا۔ کچھ دیر بعد وہ کاسٹیوم ڈھونڈ کر اوپر آ گئے، پر ولیم ابھی تک ان احساسات کے زیر اثر تھا۔ ولیم، مسٹر جوزف کی پکار پر وہ حال میں واپس لوٹ آیا۔ ایک نظر اٹھا کر مسٹر جوزف کو دیکھا جو اپنی پوری توجہ اس کی جانب مرکوز کیے بیٹھے تھے۔ لوگوں کو اس پر رشک آتا تھا کہ وہ جوزف پیٹرسن کا بیٹا تھا، وہ شخص جس کی ایک جھلک دیکھنے کو لوگ بےتاب رہتے تھے۔ وہ جس فریم آ جاتا اس کا حسن بڑھ جاتا تھا۔ وہ شخص جس نے اپنے بچوں کو شہزادے شہزادیوں جیسی زندگی دی تھی۔ وہ شخص اپنا ہو کر بھی اپنا کیوں نہیں لگتا تھا۔ وہ کئی لمحے اپنے باپ کو دیکھتا رہا اور پھر نظریں جھکا لیں۔ وہ ہولے سے بڑبڑایا، ابھی کچھ سوچا نہیں ہے۔ وہ بس اتنا ہی کہہ پایا۔ مسٹر جوزف نے سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ لیکن میں نے کچھ سوچ رکھا ہے۔ سگار کو ایش ٹرے میں رکھتے وہ اسی انداز میں بولے۔ ولیم چونکا۔ سب مسٹر جوزف کی جانب متوجہ تھے۔ ولیم کے لیے انہوں نے کیا سوچ رکھا تھا؟ میں چاہتا ہوں تم شوبز جوائن کرو، عام سے انداز میں حکم چلایا گیا۔ نینی اور نینسی دونوں نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ ولیم کو شوبز میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، وہ کسی صورت اس فیلڈ میں نہیں جانا چاہتا تھا۔ جارج نے میرے کہنے پر پروڈکشن کو چنا ہے، وہ ذہین ہے، کر لے گا، جبکہ تم وجیح ہو اور میں چاہتا ہوں تم اس کا فائدہ اٹھاؤ۔ وہ اب تھوڑا آگے ہو بیٹھے، گلے کا اوپری بٹن کھلا ہوا تھا۔ وہ آج ہی دوسرے شہر سے لوٹے تھے۔ تکان ان کی آنکھوں میں واضح تھی، پر وہ تازہ دم تھے۔ ان کی اس ذرا سی تعریف پر جارج کا چہرہ سرخ پڑا، جبکہ ولیم نے جبڑے سختی سے بھینچ لیے۔ تمہارا رنگ روپ، تمہارا قد کاٹ، تمہاری آنکھیں، تمہاری شخصیت تمہیں آسمان کی بلندیوں پر پہنچا دیں گی ولیم، اور میں چاہتا ہوں تم اس کی شروعات ابھی سے کرو۔ ولیم کو خاموش دے کر انہوں نے اپنی بات جاری رکھی۔ تبھی صوفی چائے کی ٹرالی باقی لوازمات کے ساتھ گھسیٹے لاؤنج تک پہنچی۔ اب وہ چائے رکھ رہی تھی، خاموشی چھائی رہی۔ سفید نازک سے کپ میں مسٹر جوزف کے قہوہ سے اٹھتی مہک ذہن کو جگانے لگی۔ میں چاہتا ہوں تمہارا فوٹو شوٹ ہو، ایک بہت بڑے برانڈ کا کمرشل شوٹ چل رہا ہے، میں چاہتا ہوں وہ تم کرو۔ وہ بتا رہے تھے وہ کیا چاہتے تھے، اور جو وہ چاہتے تھے وہ کرنا پڑتا تھا۔ نینسی مسٹر جوزف کی ہر اگلی بات پر پریشانی سے ولیم کو دیکھ رہی تھی۔ اور اگر میں انکار کر دوں؟ قہوہ کا کپ اٹھاتے مسٹر جوزف کا ہاتھ پل بھر کو ساکت ہوا، لیکن اگلے ہی لمحے انہوں نے کپ اٹھا لیا۔ وہ ہولے سے مسکائے اور پھر کپ کو لبوں تک لے جاتے انہوں نے قہوہ کا پہلا گھونٹ لیا۔ سفید کپ میں چمکتا گہرا سبزی مائل قہوہ واضح تھا۔ کپ میں لگی دیوار پر وہ بڑی سی پینٹنگ سیدھا ولیم کو ہی گھور رہی تھی۔ تو اس سے بہتر کچھ بتاؤ جو تم کرنا چاہتے ہو، وہ محظوظ سے بولے۔ ولیم یوں ہی بیٹھا رہا، جبڑے بھینچے۔ وہ ابھی تک نہیں سوچ پایا تھا اسے کیا کرنا تھا، پر وہ یہ تو کسی صورت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ بھی میں نے سوچا نہیں ہے، 1 سال ہے میرے پاس، سوچ لوں گا۔ سب اسے دم ساتھے سن رہے تھے۔ جارج نے اسے رشک سے دیکھا۔ وہ کتنے اعتماد سے مسٹر جوزف سے بات کر لیتا تھا۔ تو تب تک وہ کر لو جو میں کہہ رہا ہوں، مسٹر جوزف اسی سکون سے بولے۔ ولی، کسی نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ معاف کیجیے گا لیکن مجھے اس فیلڈ میں دلچسپی نہیں ہے۔ پہلی بار مسٹر جوزف کی آنکھوں کی چمک ماند پڑی، لبوں کی وہ مسکان غائب ہوئی جو ابھی تک قائم تھی۔
जॉर्ज ने घबरा कर विलियम को देखा। नैनी ने बेसाख्ता मुंह पर हाथ रखा और नैन्सी परेशानी से मिस्टर जोसेफ को देखने लगी। जोसेफ पैलेस में किसी ने पहली बार मिस्टर जोसेफ को इनकार किया था। सबका साकत होना तो बनता था। मिस्टर जोसेफ ने कप वापस रखते एक गहरा सांस फिजा में खारिज किया और फिर भवें सुकेड़ कर विलियम को देखा। तुम जानते हो तुम क्या कह रहे हो? लहजे को नॉर्मल रखने की कोशिश की गई। जी बिल्कुल, मैं जानता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ। उसने मिस्टर जोसेफ को देखा, ज़ख्मी निगाहें लिए, ज़ख्मी दिल लिए। अपने बाप पर गुस्सा आ रहा था। क्यों आ रहा था वो नहीं जानता था। मैं तुम्हारे लिए एक सही फैसला ले सकता हूँ विलियम। मैं अपने फैसले खुद ले सकता हूँ डैड, और मैं चाहता हूँ मुझे मजबूर ना किया जाए। वो उनकी बात काटता तेज़ी से बोला और फिर लाउंज से निकलकर खारजी दरवाजे की जानिब बढ़ गया। वो दूर जा रहा था। पीछे मौत की सी खामोशी छा गई। लकड़ी का कद आवर दरवाज़ा खुला और बंद हो गया। मैं देखती हूँ। नैन्सी की आवाज़ उभरी और वो विलियम के पीछे लपकी। पीछे मिस्टर जोसेफ जबड़े भींचे बैठे रह गए। सबकी का एहसास हो रहा था उनकी औलाद ने उन्हें इनकार कर दिया था। ये नामुमकिन था। ये तो गज़बनाक था। नैन्सी पैलेस से बाहर निकली तो विलियम वहाँ नहीं था। उसने गहरा सांस लिया और फिर पैलेस के पिछले हिस्से की जानिब बढ़ गई। वो जानती थी विलियम कहाँ गया था। जोसेफ पैलेस ऊंचाई पर बना था, जबकि आसपास का इलाका ढलवानी था और महल के शुमाल जानिब एक छोटा सा जंगल था, जहाँ उसका और विलियम का पसंदीदा स्पॉट था जो उन्होंने मिलकर बनाया था, और अक्सर औकात वो वहाँ आते जाते थे। वो पैलेस के हाथे से निकल आई थी। ढलवान उतरते वक्त उसकी पोनी में बंधे सुनहरे बाल तेज़ हवा से उड़ रहे थे। मुटियाले रंग की खुली पैंट पर सफ़ेद शर्ट पहने नैन्सी हमेशा की तरह ही प्यारी लग रही थी। तकरीबन 5 मिनट पैदल चलने के बाद वो अपनी मतलूबा जगह पहुंच गई। ये दरख्तों के दरमियान बनाया गया स्पॉट था। दरख्तों के नीचे रखा लकड़ी का बेंच और दरख्तों से लटकते 2 हिमॉक एक ख़ास किस्म की झूलती हुई बेड या झूला होता है जो अमूमन 2 दरख्तों या किसी मजबूत चीज़ के दरमियान लटकाया जाता है। यह आराम करने, सोने या किताब पढ़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हिमॉक को कपड़े या रस्सी से बनाया जाता है और ये मुख्तलिफ साइज़ और डिज़ाइन में दस्तयाब होता है। इसके अलावा 2 कुर्सियाँ और एक गोल मेज़ रखा था। दरख्तों पर बरकी कुमकुमे लटके थे जिसे उन्होंने बैटरी से जोड़ रखा था। वो अक्सर औकात शाम को यहाँ आया करते थे। इस जगह से कुछ फासले पर नदी थी। उनके साथ कभी कभी जॉर्ज और निसा भी आते। अक्सर बारबेक्यू किया जाता, आग लगाई जाती, म्यूज़िक लगाया जाता और मुख्तलिफ खेल खेले जाते। उस जगह से उनकी बहुत सारी यादें जुड़ी थीं। वो खुश होते तो यहाँ आते, मायूस होते तो यहाँ आते। ये उनका कंफर्ट जोन था। वो यहाँ सारी बातें कर लेते थे। उस वक्त भी विलियम बेंच पर बैठा नजर आया। नैन्सी चलते हुए उसके करीब गई और कुछ फासले रखकर साथ बैठ गई। ठंडी हवा से पूरा जंगल झूम रहा था। हवा से हिलती शाखें अजीब पैगाम सुना रही थीं। तुम क्या छुपा रहे हो मुझसे? ज़रा से रुख मोड़कर विलियम को देखते पूछा। वो कुछ न बोला, यूं ही जबड़े भींचे बैठा रहा। नैन्सी उसे देखती रही। उसकी जॉ लाइन वाजे थी, साफ शफाफ सा चेहरा बिना किसी दाढ़ी के। वो वाहिद लड़का था जो नैन्सी को क्लीन शेव अच्छा लगता था। वैसे अंकल ठीक कह रहे हैं, तुम अच्छे मॉडल बन सकते हो। हाँ, जैसे तुम हीरोइन। जला भुनकर जवाब आया। नैन्सी ने बेसाख्ता उमड़ आने वाली मुस्कुराहट को छुपाया। तुम लाखों करोड़ों दिल जीत सकते हो, वो पुरशौक से बोली। हाँ, जैसे तुम ऑस्कर। उसी अंदाज में अगला जवाब आया। नैन्सी जैसन के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, वो मुस्कुराई। विलियम यूं ही बैठा रहा। खैर, मुझे अच्छा लगा तुमने अपने हक के लिए बात की, लेकिन तुम मुझसे कुछ छुपा नहीं सकते। ये रूल्स के खिलाफ है। तुम बताओ, परेशान क्यों हो? तुम्हारा मूड सुबह से ख़राब है। वो उसे सबसे ज़्यादा जानती थी। विलियम ने उसकी बात सुनकर आंखें मूंद लीं। गहरा सांस लो विलियम। वो दोनों एक दूसरे को ऐसे ही पुरसकून करते थे। विलियम ने गहरा सांस अंदर खींचा, ताज़ा हवा, और फिर बोझल हवा बाहर निकाल दी। 3-4 बार ऐसा करने से उसे काफ़ी हद तक पुरसकून महसूस हुआ। फिर उसने थोड़ा सा उठते हुए अपनी पैंट की साइड जेब से कुछ निकाला और नैन्सी की जानिब हाथ बढ़ा दिया। ये सुबह वाली तस्वीर थी विलियम की अपनी माँ के साथ। नैन्सी ने वो तस्वीर थाम ली। वो उसे देखने लगी। तुम्हारी मॉम बहुत प्यारी थी विलियम। रोशन चेहरे वाली वो औरत नैन्सी को पहली ही नज़र में अच्छी लगी। तुम्हारी आंखें और तुम्हारी रंगत बिल्कुल तुम्हारी मॉम जैसी है। हाँ, वो जॉर्ज, निसा और नैन्सी, यहाँ तक कि मिस्टर जोसेफ की तरह दुधियाली रंगत नहीं रखता था। उसकी रंगत में एक सुनहरापन था जो उसे आधा मशरकी बनाता था। तुम्हारी मॉम पाकिस्तानी थी ना? वो अब भी उन्हें गौर से देख रही थी। विलियम ने इस बात में सर हिला दिया। यानी तुम आधे पाकिस्तानी हो? अगला जुमला उभरा। नैन्सी की आंखों में चमक थी। विलियम कुछ ना बोला।
اب سمجھ آیا تم یہاں کے ہو کر بھی یہاں کے کیوں نہیں لگتے۔ نینسی نے پہلی بار اس پر اتنے تبصرے کیے تھے۔ ویسے تم اپنی موم جیسے ہو، بس فیس کٹ کو چھوڑ کر۔ تمہاری جو لائن کافی شارپ ہے انکل کی طرح، باقی تم اپنی موم جیسے ہو۔ وہ ان کے چہرے کو انگلی کی پوروں سے چھونے لگی۔ موم نے خودکشی کی تھی۔ گھٹی گھٹی سی ولیم کی آواز پر نینسی کے ہاتھ ساکت ہوئے۔ ام سوری ولیم۔ وہ دونوں ہتھیلیاں بینچ پر جمائے بیٹھا تھا۔ اس کی داہنی ٹانگ زور زور سے ہل رہی تھی۔ وہ صبح سے بے چین تھا۔ نینسی نے اسے دیکھا اور پھر اس کے داہنے ہاتھ پر اپنا بایاں ہاتھ رکھ دیا۔ وہ کبھی ان کا ذکر نہیں کرتے، کبھی بھی نہیں۔ وہ تکلیف میں تھا۔ انہیں جارج اور نسا کی موم کی برسی یاد ہے، انہیں تمہارے موم ڈیڈ کی برسی یاد ہے، وہ ہر سال دعا کرواتے ہیں، پر انہیں میری موم نہیں یاد، وہ جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ نینسی کو اس پل اس پر ترس آیا۔ تم ہو نا، تم ان کی بہترین یاد ہو، وہ تم سے بہت پیار کرتے ہیں، ہم سب سے زیادہ، وہ تم پر جان وارتے ہیں ولیم۔ نینسی اس کے زخموں پر مرہم رکھنے لگی۔ ولیم نے مسکرانے کی ناکام کوشش کی۔ وہ کتنی ہی دیر وہاں بیٹھے رہے۔ واپسی پر نینی اس کا موڈ ٹھیک کر چکی تھی۔ مسٹر جوزف ولیم پر جان وارتے تھے، یہ سچ تھا، لیکن وہ کتنی آسانی سے جان لے لیتے تھے، اس سے ابھی وہ دونوں ناواقف تھے۔ رات کی اس پہر جوزف پیلس میں خاموشی کا بسیرا تھا، اور اس خاموشی میں پلیٹ میں چلنے والی چمچ کی آوازیں وقفے وقفے سے گونج رہی تھیں۔ رات کے کھانے پر آج مسٹر جوزف، نینسی، نسا اور نینی موجود تھے۔ جارج اپنے ہاسٹل تھا، جبکہ ولیم غائب۔ وہ آج کل یوں ہی غائب رہنے لگا تھا۔ وہ کوشش کرتا مسٹر جوزف سے اس کا سامنا نہ ہو۔ مسٹر جوزف اور ولیم کے درمیان ایک عجیب سی سرد دیوار قائم تھی۔ دونوں ایک دوسرے کو کم کم بلاتے تھے، اور ولیم ان سے کھنچا کھنچا رہنے لگا۔ اس نے رگبی کھیلنا شروع کر دیا۔ وہ جانتا تھا مسٹر ولیم کو نہیں پسند، لیکن اسے پسند تھا، اور وہ ان کے لیے اپنی پسند نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ ولیم کہاں ہے؟ انہوں نے سربراہی کرسی پر بیٹھتے پوچھا۔ وہ اس وقت سفید ٹراؤزر اور سفید پولو شرٹ پہنے ہوئے تھے۔ اپنی تابناک شخصیت کے ساتھ وہ سارے پیلس، تمام چمکتے برقی کمکموں کو مات دے رہے تھے۔ ولیم کا کل میچ ہے، وہ پریکٹس کے لیے گیا تھا، ابھی تک نہیں لوٹا۔ نینسی نے خوشگوار لہجے میں ماحول کو قدر خوشگوار بنانے کی کوشش کی، لیکن مسٹر جوزف کی تیوری چڑھ گئی، وہ کچھ نہ بولے۔ تبھی مرکزی دروازہ کھلا اور ولیم اندر داخل ہوا۔ سیاہ گھٹنوں تک آتے ٹراؤزر پر سرخ رنگ کی شرٹ پہنے، سر پر اوڑی سیاہ کیپ اور جوگرز میں مقید پاؤں دھرتا وہ تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ کندھے پر سیاہ بیگ تھا اور ہاتھ میں وہ بیسبی گیند جس کے ساتھ رگبی کھیلا جاتا تھا۔ ہیلو گائز، وہ لاؤنج میں داخل ہوتے بولا۔ اب وہ مسٹر جوزف سے جھجکتا بھی نہیں تھا۔ مسٹر جوزف کے سوا سب نے اسے دیکھا، جو اب سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جا رہا تھا۔ ولیم ادھر آؤ، نینی کی آواز پر وہ رک گیا اور پھر سیڑھیاں پھلانگتا واپس آیا۔ کیپ سر سے اتار دی، نینی کے قریب آ کر ان کے گال پر پیار کیا۔ کیسی ہیں آپ دلربا؟ وہ شوخ لہجے میں بولا۔ وہ آج کل انہیں ایسے ہی بلاتا تھا، کبھی حسینہ، کبھی دلربا، کبھی جانے من تو کبھی گرل فرینڈ۔ بدمعاش، اس عمر میں مجھے دلربا کہہ رہے ہو؟ نینی نے اس کا کان پکڑ لیا۔ ارے نینی، میں تو وہ کہتا ہوں جو سچ ہے، آپ بلا وجہ ہی بلش کرنے لگتی ہیں، اپنا چہرہ دیکھیں ذرا، لال ٹماٹر ہو گیا ہے۔ وہ اپنا کان چھڑاتے بولا، یوں جیسے مسٹر جوزف وہاں موجود ہی نہ ہو، جبکہ نسا اور نینسی آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھیں، اور نینی تو شرم سے بے حال ہونے لگیں، جبکہ مسٹر جوزف کی زیرک نگاہوں نے ایک ہی نظر میں اسے سر سے پاؤں تک سکین کر لیا۔ اس کی حالت بری تھی، کپڑے مٹی سے اٹے ہوئے اور گھٹنا چھلا ہوا تھا۔ چلو ہاتھ دھو کر آؤ، پہلے کھانا کھاؤ، بعد میں باتیں کرنا، نینسی نے سنجیدہ ہوتے کہا۔ وہ مسٹر جوزف سے واقف تھیں اور جانتی تھیں ولیم کا حلیہ اس وقت انہیں سلگا رہا تھا۔ میں پہلے شاور لوں گا، پھر کھانا کھاؤں گا، آپ لوگ کھائیں۔ وہ کنکھیوں سے مسٹر جوزف کو دیکھتا ڈائننگ ہال سے باہر نکل گیا۔ ارادہ انہیں سلگانا ہی تھا۔ جب وہ سیڑھیاں پھلانگ رہا تھا تب اس نے مسٹر جوزف کی آواز سنی۔ آسمان کی بلندیاں اس کی منتظر تھیں، پر اس نے زمین کی خاک کو چنا۔ لہجہ کڑوا تھا، ان کی بھوک مٹ چکی تھی۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے تھے، جبکہ ولیم زیر لب مسکرانے کے بعد اب سیٹی بجاتا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ جوزف پیلس میں ناشتہ اور رات کا کھانا اکٹھے کھایا جاتا تھا، اور ولیم آہستہ آہستہ اس روایت کو بھی توڑ رہا تھا، جبکہ مسٹر جوزف اب پھولی کنپٹیوں کے ساتھ سیڑھیاں چڑھ رہے تھے۔ جوزف پیٹرسن کا بیٹا ہو کر اس نے کیا چنا تھا؟ ایک کھیل، عام سا کھیل۔ یہ تو بالکل ایسے تھا کہ پوری دنیا چھوڑ کر انسان کسی جھونپڑی میں رہنے کو ترجیح دے۔ جہاں ولیم کی شخصیت میں باغی پن آ گیا تھا، وہیں وہ آوازیں جو سالوں پہلے ولیم کا پیچھا چھوڑ چکی تھیں، وہ پھر سے لوٹ آئی تھی۔ لیکن ولیم اب بچہ نہیں رہا تھا، وہ اب ان آوازوں کو خود تک رکھنے لگا۔ صرف آوازیں آتی تھیں، کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔
وقت گزرنے لگا، ولیم اور مسٹر جوزف کے درمیان قائم سر دیوار مزید گہری ہو گئی۔ مسٹر جوزف ولیم کو لے کر شوبز کے حوالے سے کافی خواب دیکھ چکے تھے، جنہیں ولیم لمحہ بلمحہ توڑ رہا تھا۔ ہائی اسکول کا آخری سال بھی گزر گیا۔ ہائی اسکول مکمل ہونے سے پہلے ہی نینسی اسکالرشپ کے لیے لندن اپلائی کر چکی تھی۔ وہ کاسٹیوم ڈیزائننگ کرنا چاہتی تھی۔ جارج کے کالج میں ہی اس نے اپلائی کیا تھا۔ اسے انٹرویو کے لیے بلایا گیا۔ وہ ولیم کو ساتھ لے کر گئی۔ انٹرویو پاس ہو گیا۔ نینسی کو داخلہ مل چکا تھا، جبکہ ولیم نے یونیورسٹی آف ایڈنبرا میں انٹرنیشنل بزنس میں داخلہ لے لیا۔ وہ ابھی تک نہیں جانتا تھا اسے کیا کرنا تھا۔ اس نے شوبز سے دور رہنے کے لیے یہ فیلڈ چن لی تھی، لیکن اس نے رگبی کو جاری رکھا۔ رگبی وقت کے ساتھ ساتھ اس کا جنون بن گیا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح کھیلتا تھا۔ آج نینسی کا جوزف پیلس میں آخری دن تھا۔ کل اسے جارج کے ساتھ چلے جانا تھا، اس لیے آج کا دن وہ سب خاص بنانا چاہتے تھے۔ نینسی صبح ہی اٹھ گئی۔ سب سے پہلا کام ولیم کو اٹھانے کا تھا تاکہ سب مل کر ناشتہ کر سکیں۔ مسٹر جوزف شہر سے باہر گئے تھے، وہ کل ہی لوٹنے والے تھے۔ نینسی نے جیسے ہی ولیم کے کمرے کا دروازہ کھولا، وہ ساکت رہ گئی۔ سامنے ہی بستر پر ولیم پڑا تھا۔ وہ پسینے سے شرابور تھا اور نیند میں سر زور زور سے دائیں بائیں مار رہا تھا۔ یقیناً وہ کسی برے خواب کے زیر اثر تھا۔ ولیم، نینسی تڑپ کر اس کی جانب بڑھی۔ ولیم، آنکھیں کھولو۔ وہ اب اسے جھنجھوڑنے لگی۔ اس کی آواز ولیم کی سماعت سے ٹکرائی تو وہ برے خواب سے جاگ اٹھا۔ اس نے پٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ سنہرے بالوں والی نینسی اس کے اوپر جھکی ہوئی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ وہ اسے آنکھیں کھولتے دیکھ کر پوچھنے لگی۔ ولیم جھٹکے سے اٹھ بیٹھا۔ اس کا پورا وجود پسینے سے شرابور تھا۔ سینہ دھونکنے کی مانے چل رہا تھا اور آنکھوں میں وحشت واضح تھی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ وہ بیڈ کے کنارے ٹک گئی۔ ولیم نے بے ساختہ دونوں ہاتھ چہرے پر پھیرے اور خود کو نارمل کرنے لگا۔ میں ٹھیک ہوں، کچھ دیر بعد وہ بولا، جبکہ نینسی تشویش سے اسے دیکھے گئی۔ اس کے گھنے کتھئی بال ماتھے پر بکھرے پڑے تھے اور کتھئی آنکھوں میں درد واضح تھا۔ وہ جانے کب سے ان برے خوابوں کے زیر اثر تھا۔ اس نے نینسی کو نہیں بتایا تھا، تو اب وہ باتیں چھپانے لگا تھا۔ ان میں کوئی راز نہیں تھا، تو کیا اب وہ راز رکھنے لگا تھا؟ میں ناشتے کے لیے بلانے آئی تھی۔ نینسی کو اس موضوع پر بات کرنا اس وقت مناسب نہیں لگا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ وہ مخملی کمبل اتارتا اٹھ کھڑا ہوا۔ سفید شب خوابی کی شکنوں زدہ لباس میں وہ خود الجھا ہوا تھا۔ سفید رنگ اس کا پسندیدہ رنگ تھا۔ اس کے بستر کا رنگ سفید تھا، کمرے میں لگے پردے سفید تھے اور اس کا شب خوابی کا لباس سفید تھا۔ ٹھیک ہے، جلدی آؤ، ناشتہ ریڈی ہے۔ وہ ٹخنوں سے ذرا اوپر تک آتی فراک پہنے ہوئے تھی، بال کھلے تھے اور چہرہ دمک رہا تھا۔ وہ مسکرا کر کہتی باہر نکل گئی، جبکہ ولیم کتنی ہی دیر شاور کے نیچے کھڑا رہا۔ اسے اپنی ماں کے خواب نظر آتے تھے، وہ منظر جب اس کی ماں نے خودکشی کی تھی۔ وہ باہر بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا اور جب واپس آیا تو اس نے اپنی ماں کو چھت کے پنکھے سے لٹکتے پایا۔ وہ میز پر کھڑی تھی، گلے میں رسی ڈالے۔ وہ نہیں جانتا تھا وہ کیا کر رہی تھی، پر اس کے دل نے کہا تھا کچھ غلط ہونے جا رہا تھا۔ موم! وہ انہیں پکارتا ان کی جانب بڑھا، پر تب تک میز ان کے پیروں کے نیچے سے نکل چکا تھا۔ ان کا جسم تڑپ رہا تھا، جان نکل رہی تھی، آنکھیں ابل آئی تھیں۔ 5 سالہ ولیم کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹی رہ گئیں۔ یہ وہ منظر جسے وہ بھول چکا تھا، کیونکہ اس حادثے نے اسے ذہنی طور پر کافی نقصان پہنچایا تھا، پر یہ منظر اب اسے جزیات سے یاد تھا۔ جب سے اسے تہہ خانے سے اپنی ماں کی تصویر ملی تھی، تب سے وہ یہ منظر ہر روز خواب میں دیکھتا تھا۔ اسے سونے سے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ کئی گھنٹے پاگلوں کی طرح رگبی کھیلتا تاکہ تھک ہار کر سوئے تو اسے کوئی خواب نظر نہ آئے، پر وہ برے سپنے کبھی نہیں گئے، وہ اس کی زندگی کا حصہ بن گئے تھے۔ وہ دونوں رات کے اس پہر اپنی پسندیدہ جگہ پر تھے جہاں انہوں نے لکڑیاں اکٹھی کر کے آگ جلا رکھی تھی۔ جب سے نینسی جوزف پیلس آئی تھی، وہ دونوں ہمیشہ ساتھ رہے تھے، اور اب اچانک وہ جا رہی تھی۔ دونوں اداس تھے، سب اداس تھے، یہاں تک کہ نینی بھی بہت اداس تھیں۔ پیلس کے نفوس آہستہ آہستہ کم ہو رہے تھے۔ پہلے جارج گیا اور اب نینسی۔ جوزف پیلس کی رونق پھر سے ماند پڑنے لگی۔ شاید اسی کو وقت کہتے ہیں، کبھی ہمارا تو کبھی کسی کا بھی نہیں۔ آج کا دن نینسی اور ولیم نے گھوم پھر کر گزارا تھا۔ پورے ایڈنبرا میں ہر پسندیدہ جگہ، ہر پسندیدہ ریستوران وہ گئے تھے، اور اب آخر میں یہاں تھے۔ کتنی ہی دیر وہ جلتی آگ کے قریب بینچ پر بیٹھے رہے۔ تم مجھے یاد کرو گے؟ نینسی نے بالآخر خاموشی کو توڑا۔ ہرگز نہیں، وہ اسی سنجیدگی سے بولا تو نینسی مسکرا دی۔ وہ فراک پہنے بالکل کسی گڑیا جیسی لگ رہی تھی۔ ولیم کو وہ عزیز تھی، اس کے خواب بھی عزیز تھے، پر اس پل وہ چاہ رہا تھا نینسی نہ جائے، رک جائے۔ ہم نے وعدہ کیا تھا ایک دوسرے کے خواب پورے کرنے میں مدد کریں گے، نینسی نے یاد دہانی کی۔ تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے یاد ہے۔
وہ جلتی لکڑیوں کو دیکھتے بولا، اس کی جانب دیکھنے سے گریز کر رہا تھا۔ جیسے میں نے تمہارے ہر میچ میں چلا چلا کر تمہیں سپورٹ کیا۔ اس کے ہر میچ پر وہ گلا پھاڑ پھاڑ کر ولیم ولیم چلاتی تھی، اور تمہاری انہی حرکتوں کی وجہ سے میری کوئی گرل فرینڈ نہیں ہے۔ وہ برا سا منہ بناتے بولا، کیونکہ جیسا ان کا رشتہ تھا سب کو یہی لگتا تھا وہ دونوں ساتھ تھے۔ نینسی کو دیکھ کر ولیم کی جانب کوئی لڑکی بڑھتی نہیں تھی، اور نینسی کی جانب کوئی دیکھ لے ولیم اس کی آنکھیں نکالنے پر آ جاتا تھا۔ میری وجہ سے تمہارا معیار برقرار رہا ہے، وہ بال جھٹکتے بولی، چہرے پر دلکش مسکان تھی۔ تم وعدہ کرو وہاں جا کر مجھے بھول نہیں جاؤ گی؟ وہ اس کی جانب پلٹا۔ ایک نینسی ہی اسے سمجھتی تھی، اس کا ساتھ دیتی تھی، اور اب دور جا رہی تھی، اور ولیم کے دل کو کچھ ہو رہا تھا۔ میں تمہیں کیوں بھولوں گی؟ نینسی نے الٹا سوال کیا۔ ولیم ایک مضبوط سہارا تھا، بہترین محافظ۔ اس سے دور جانے پر اس کی اپنی دھڑکن رک جاتی تھی۔ ہم روزانہ ویڈیو کال کریں گے، تم مجھ سے کچھ نہیں چھپاؤ گی، انگلی اٹھا کر تنبیہ کرنے والے انداز میں بولا۔ نینسی نے مسکراہٹ کو ابھرنے دیا۔ I'm serious نینسی، وہ خفا خفا سا بولا۔ کتھئی آنکھیں اس پہر آگ کی روشنی میں چمک رہی تھیں۔ تم بھی وعدہ کرو کہ کچھ نہیں چھپاؤ گے، جیسا تم نے ابھی اپنے خوابوں کے بارے میں مجھے نہیں بتایا، دوبارہ ایسی حرکت نہیں کرو گے۔ سونے جیسے چمکتے بالوں میں اس کے دمکتے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ کبھی نہیں۔ وہ مسکرایا اور پھر جیکٹ کی اندرونی جیب سے کچھ نکالا۔ وہ ایک مخملی سی ڈبیا تھی۔ تمہارے لیے گفٹ۔ اس نے ڈبیا نینسی کی جانب بڑھائی، جسے نینسی نے خوش ہوتے تھام لیا۔ جیسے ہی اس نے ڈبی کو کھولا، اندر ایک نازک سی چمکتی بریسلیٹ تھی۔ وہ بہت خوبصورت تھی، لیکن جیسے ہی نینسی نے اسے ہاتھ کی نازک پوروں پر اٹھایا، وہ حیران رہ گئی۔ بریسلیٹ ان دونوں کی نگاہوں کے درمیان تھے، اور بریسلیٹ سے لٹکتا وہ چھوٹا سا ڈبلیو واضح تھا۔ نینسی نے بھویں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ تاکہ لڑکے تم سے دور رہیں، وہ کان کھجاتے بولا۔ نینسی نے بریسلیٹ ڈبی میں واپس رکھا اور اسے بند کر دیا۔ پہلے ہی وہاں میرے سر پر جارج نامی بڑے بھائی کی تلوار لٹکتی رہے گی، اور تم مجھے اپنے نام کا بریسلیٹ دے رہے ہو؟ بھائی مجھے ساری عمر سنگل نہیں رہنا، وہ ناک منہ چڑھا کر بولی۔ اور وعدہ کرو کہ تمہیں کوئی لڑکا پسند آیا تو سب سے پہلے مجھے بتاؤ گی۔ ولیم مجھے سب رولز یاد ہیں جو ہم نے بچپن میں بنائے تھے، نینسی نے اسے یاد دہانی کروائی۔ ولیم نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں تمہارے لیے کچھ لائی ہوں۔ اب وہ اپنے چھوٹے سے بیگ سے کچھ نکال رہی تھی، پھر اس نے اسپیکر جیسی چھوٹی سی مشین نکالی اور ولیم کی جانب بڑھائی۔ یہ کیا ہے؟ وہ حیران ہوا اور مشین کو تھام کر اسے الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا۔ مشین کے ساتھ ایک ہینڈ فری جڑی ہوئی تھی۔ تمہیں آوازیں پریشان کرتی ہیں نا، لیکن کیا ہو اگر اچھی آوازیں تمہیں سکون پہنچانے لگیں؟ وہ پر اسرار انداز میں بولی تو ولیم چونک گیا۔ ادھر لاؤ میں بتاتی ہوں۔ نینسی نے اس کے ہاتھ سے وہ مشین لے کر جلتی لکڑی کے دوسرے سرے پر لگا دیا، جہاں تک ابھی آگ نہیں پہنچی تھی۔ پھر اس نے ہینڈ فری ولیم کے کانوں میں اڑس دی۔ تم تیار ہو؟ وہ چمکتی آنکھوں سے اسے دیکھتے بولی تو ولیم نے ناسمجھی سے کندھے اچکا دیے، اور اگلے ہی پل نینسی نے مشین پر لگا ایک چھوٹا سا بٹن دبا دیا۔ چڑ چڑ کی ایک عجیب سی آواز ابھری۔ پوری سماعت لگا کر سننے اور سمجھنے کی کوشش کرنے لگا۔ یہ جلتی ہوئی لکڑی کی آواز ہے ولیم، سننے کی کوشش کرو، وہ کیا کہہ رہی ہیں؟ ولیم کی آنکھیں بند تھیں، جبکہ نینسی ہولے ہولے سرگوشیاں کرنے لگی۔ وہ دونوں اپنی دنیا میں کس قدر مگن تھے۔ تم کائنات کی ہر آواز کو سن سکتے ہو، تمہارے پاس وہ سماعت ہے ولیم۔ یہ تمہیں غلط رخ دکھانے کی کوشش کرتی ہے، تمہیں صحیح رخ چننا ہے، تمہیں اسے کنٹرول کرنا ہے۔ وہ اب اس کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ ولیم نے آنکھیں کھولیں اور مسکرا کر اسے دیکھا۔ میں نے تمہاری بیماری پر بہت تحقیق کی، اور پھر میں نے جانا کہ اسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ تم اسے قدرتی طور پر ہیل کر سکتے ہو۔ تمہیں اپنے دماغ کو پرسکون کرنا ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ تم ایسی چیزوں پر دھیان لگاؤ جو قدرتی ہوں۔ نینسی نے ہولے سے ولیم کے کندھے پر سر ٹکا دیا۔ لکڑیاں اب جل کر چٹکنے لگی تھیں۔ تھینک یو سو مچ نینسی، مجھے سمجھنے کے لیے، وہ دل کی گہرائیوں سے بولا تو نینسی مسکرا دی۔ وہ کئی ثانیے یوں ہی بیٹھے رہے، اور پھر تھوڑی دیر بعد ان کی لڑائی شروع ہو چکی تھی، کیونکہ ولیم چاہتا تھا کہ نینسی کسی لڑکے سے دوستی کرنے سے پہلے ولیم اور جارج سے اس لڑکے کو اپروو کروائے۔ کسی لڑکے کو پتہ چلا میرے 2 کزن ہیں جو بھائیوں سے کم نہیں ہیں تو کوئی مجھ سے دوستی نہیں کرے گا، وہ دبی دبی سی آواز میں چلائی۔ تمہیں لڑکوں سے دوستی کی ضرورت ہی کیا ہے؟ میں ساری زندگی اکیلے نہیں رہ سکتی، مجھے ایک لائف پارٹنر چاہیے۔ تم وہاں پڑھنے جا رہی ہو، لائف پارٹنر ڈھونڈنے نہیں؟ ولیم کی آواز تیز تھی۔ رات کے اندھیرے کے ساتھ ساتھ ان کی لڑائی بڑھتی جا رہی تھی۔ لکڑیاں چٹک رہی تھیں۔ وہ دونوں اپنی دنیا میں بہت خوش تھے، آنے والے وقت سے ناواقف۔ اچھا ہی ہے نا کہ انسان آنے والے وقت سے ناواقف ہوتا ہے، ورنہ وہ کبھی سکون کی سانس نہ لے پائے۔
नैन्सी जॉर्ज के साथ चली गई। जोसेफ पैलेस में एक बार फिर से खामोशी छा गई। विलियम सुबह निकलता, दो रात के घर लौटता। मिस्टर जोसेफ को अपने काम से ही फुर्सत नहीं मिलती थी। ऐसे में निसा ने नैनी के साथ मिलकर पैलेस की काफ़ी जिम्मेदारियां संभाल लीं। वो घर की छोटी बेटी थी, उसे ये करना ही था। नैन्सी जाने के बाद उन्हें भूल ही नहीं थी। वो रोज़ाना फ़ोन करती, सबसे ढेरों बातें करती। पहले पहल उसके लिए वहाँ एडजस्ट होना मुश्किल था, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसे आदत हो गई। विलियम और उसकी दोस्ती अभी भी वैसी ही थी। पूरे दिन की, हर घंटे की, हर पल की खबर एक दूसरे को दी जाती। वो जब वापस आती तो वो सारी यादें दोहराते वैसे ही घूमते फिरते। वो नए दोस्त बना रही थी और विलियम को कोई एतराज़ नहीं था। उसे खुद नील मिल गया था, बल्कि ये कहना दुरुस्त होगा कि नील उससे चिपक गया था। वो उसे डिपार्टमेंट में ही मिला। विलियम को पागलों की तरह रग्बी खेलना बहुत पसंद था। शुरुआत नील की तरफ से हुई और आहिस्ता आहिस्ता वो दोस्त बन गए। ज़िंदगी ने करवट तब ली जब नैन्सी की ज़िंदगी में नया मोड़ आया। कहाँ गुम रहती हो तुम? जानती हो पिछले 3 दिन से तुमने मुझे फ़ोन नहीं किया। मुझे तुम्हें कुछ दिखाना था। विलियम खफा था। नैन्सी ने 3 दिन बाद उसे फ़ोन किया था। तुम ठीक हो ना? उसकी मुतवरम आंखें देखकर विलियम को परेशानी हुई। मैं ठीक हूँ, वो ज़बरदस्ती मुस्कराई। लेकिन वो ठीक नहीं थी, विलियम जानता था। वो ठीक लगी नहीं रही थी। जल्दी से बताओ क्या हुआ है? वो सीधा हो बैठा ताकि नैन्सी तफसील से बता सके। लैपटॉप की स्क्रीन पर नज़र आता नैन्सी का वजूद गहरी कशमकश का शिकार था। उसने नैन्सी को कभी इतना उलझा हुआ नहीं देखा था। वो पिछले कई दिनों से काफ़ी खामोश थी। विलियम के हर बार पूछने पर वो इम्तिहान का कहकर टाल देती, लेकिन पिछले 3 दिन गायब रहने के बाद वो अब जैसे हिम्मत हार रही थी। विलियम, उसने होले से पुकारा। मैं सुन रहा हूँ नैन्सी, बोलो क्या हुआ है? किसी ने कुछ कहा? जॉर्ज ने कुछ कहा? वो बेचैन हुआ, गर्दन की रगें तन सी गईं। उसने ज़िंदगी में पहली बार नैन्सी की आंखों में नमी देखी थी, और ये छोटी बात नहीं थी। वो रोने धोने वाली लड़की नहीं थी। विलियम के इस तरह पूछने पर वो गर्दन ना में हिलाती रही। आंसुओं को पीने की नाकाम सी कोशिश विलियम की आंखों से मख्फी नहीं रही। खुदा का वास्ता है नैन्सी, कुछ बोलो। उसकी खामोशी भयानक थी। मुझे लगता है मुझे मोहब्बत हो गई है। वो सर झुकाए बैठी थी, हाथों को मसलते हुए। बाल आधे पोनी में थे और आधे बाहर निकले हुए थे। उसने कभी नैन्सी को इतने बिगड़े हुलिये में नहीं देखा था। उसकी आंखों के गिर्द स्याह हल्के वाजे थे। विलियम कई लम्हे बेयकीनी से उसे देखता रहा और फिर उसका उभरने वाला कहका बेसाख्ता था। इडियट नैन्सी, इसमें रोने वाली क्या बात है? वो अब हंसी छुपाने की कोशिश करने लगा, जबकि नैन्सी यूं ही बैठी रही। वो अब विलियम को देख रही थी, जो ज़रा भी गुस्सा या नाराज़ नहीं था। देखो, तुम्हें मोहब्बत करने का पूरा हक हासिल है और मैं खुश हूँ तुमने सबसे पहले मुझे बताया। वो उसे नॉर्मल करना चाहता था, पर नैन्सी की परेशानी कम ना हुई। नाम क्या है उसका? क्या करता है? जल्दी से मुझे उसकी तस्वीर भेजो। वो अब पुरजोश था या बनने की कोशिश कर रहा था, नैन्सी समझ नहीं पाई। अहमद। अगले ही पल नैन्सी ने धमाका किया। ये नाम वो पहले भी सुन चुका था। ये नैन्सी का नया दोस्त था। वो अक्सर उसकी बातें करती थी। वो काफ़ी समझदार था और नैन्सी उससे मुतासिर थी। विलियम के लबों की मुस्कुराहट सिमट गई। वो पल के 1000वें हिस्से में नैन्सी की परेशानी की वजह भांप गया। मिस्टर जोसेफ को मुसलमानों से नफरत थी। वो किसी सूरत न मानते। विलियम ने गहरा सांस लिया और दोनों बाजू पीछे मोड़कर गर्दन टिका ली। लैपटॉप सामने मेज़ पर रखा था। तुम्हारी लव स्टोरी काफ़ी मुश्किल होने वाली है नैन्सी, वो उसे चिढ़ाने वाले अंदाज में बोला, जबकि नैन्सी कुछ न बोली। फिर वो सीधा हो बैठा। शायद कोई और बात भी थी जो वो करना चाहती थी, पर हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी। अच्छा बताओ, जॉर्ज से मिलवाया तुमने उसे? जॉर्ज को पता है? उसने कुछ कहा तो नहीं? वो अब संजीदगी से पूछने लगा। नहीं, जॉर्ज को नहीं बताया। अभी मैं जानती हूँ वो नहीं मानेगा। वो पलकें झपकते बोली, कहीं आंसू न बह निकले। अच्छा मेरी बात सुनो। वो उसकी नैन्सी थी। उसे सबसे पहले नैन्सी का साथ देना था। तुम्हें अपनी पसंद का पूरा हक है। मैं तुम्हारे साथ हूँ, और जब विलियम तुम्हारे साथ खड़ा है तो याद रखो, दुनिया तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वो पूरी संजीदगी से बोला। नैन्सी ने नम आंखों से उसे देखा। वो ये बात जानती थी, और ये भी जानती थी कि अगर विलियम खिलाफ हो गया तो पूरी दुनिया मिलकर भी उसे नहीं जिता सकती थी। परेशानी वाली बात यही थी कि पूरी सच्चाई जानकर विलियम उसका साथ कभी ना देता। तो अब मेरी उससे बात करवाओ या मैं आ जाता हूँ, खुद मिल लूँगा। वो उसे कंपोज करने की पूरी कोशिश करने लगा। वो नैन्सी को उदास नहीं देख सकता था, लेकिन वो जाने कहाँ खोई थी। नैन्सी, उसे बुत बना बैठे देखकर विलियम ने फिर से पुकारा। उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। वो मुझसे बात नहीं करना चाहता। विलियम की पेशानी पर शिकनें उभरीं। कोई नैन्सी जैसन को कैसे ब्लॉक कर सकता था? कोई उसे कैसे ठुकरा सकता था? और ऐसा क्यों किया उसने? भवें सुकड़ गईं।
वो कहते हैं हमारा कोई जोड़ नहीं, मैं अभी बहुत छोटी हूँ। 21 साल नैन्सी रो देने को थी, जबकि विलियम को हकीकतन परेशानी हुई। वो बाकी लड़कियों जैसी नहीं थी, उसे कभी टीन एज क्रश नहीं हुए थे। ये पहली बार था जब उसे कोई पसंद आया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा नैन्सी, साफ साफ बताओ। उसे कोफ्त हुई। 2 टोक बात करने वाली नैन्सी पहेलियों में बात क्यों कर रही थी? अहमद मेरे प्रोफेसर हैं, वो मुझसे काफ़ी बड़े हैं। नैन्सी के चेहरे पर सारा खून ने चढ़ाया, जबकि विलियम साकत रह गया। वो बेयकीनी से उसे देखे गया। उसे वाकई यकीन ना हुआ। नैन्सी, उसने बेयकीनी से नैन्सी को पुकारा। आई एम सॉरी विलियम, मैंने बहुत कोशिश की लेकिन। वो फूट फूट कर रो दी। चेहरा दोनों हाथों में गिराए वो सिसक रही थी, जबकि विलियम हैरान परेशान सा बैठा था। उसने ऐसा तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। क्या तुमने कभी जादूगर देखा है? वो शख्स जादूगर है विलियम। कुछ देर बाद वो चेहरा हाथों से उठाते बोली। आंसू हथेली से रगड़ डाले, सर दर्द से फट रहा था। मैं उसके सहर से नहीं बच पाई, हालांकि मैंने बहुत कोशिश की। वो सिसकते बोली। वो मुझे बच्चों की तरह ट्रीट करता है। उसके नज़दीक मैं छोटी बच्ची हूँ और वो मेरी मोहब्बत को मेरा पागलपन कहता है। वो उसे अपने दिल की हर बात से आगाह कर रही थी, जिसे वो महीनों से छुपाए बैठी थी। वो अच्छा इंसान है विलियम, और अच्छे इंसानों से मोहब्बत हो ही जाती है। विलियम के तो जैसे अल्फाज ही गुम हो गए थे। वो पता नहीं कब इतनी बड़ी हो गई थी जो ऐसी बातें करने लगी थी। उसने मेरी मोहब्बत को ठुकरा दिया विलियम, उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। वो कहता है वो इस पागलपन में मेरा साथ नहीं दे सकता। पहली बार दिल टूटा था और दिल का पहला दर्द हमेशा याद रहता है। नैन्सी संभालो खुद को, वो ठीक कह रहा है, ये सिर्फ अट्रैक्शन होगी, तुम देखना बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। पिछले 1 साल से यही तो कोशिश कर रही हूँ विलियम, लेकिन देखो ये अट्रैक्शन ख़त्म होने की बजाय बढ़ती जा रही है। लहजे में दर्द था, इस्तेहज़ा था। विलियम लब भींच कर रह गया। वो बिल्कुल अंकल जैसा है, वजीह, पुरवकार और समझदार। फिर तुम्हें उससे मोहब्बत कैसे हो गई नैन्सी? विलियम ने तंज किया। मिस्टर जोसेफ जैसे शख्स से मोहब्बत करना आसान नहीं था। मर्द वजीह, समझदार और पुरवकार होने के साथ साथ मेहरबान भी हो तो किस औरत को उससे मोहब्बत नहीं होगी? ये वो नैन्सी तो नहीं थी जिसे विलियम जानता था। वो परदेश जाकर बिल्कुल बदल सी गई थी। वो मेहरबान है विलियम, और मुझे उसकी इस मेहरबानी से मोहब्बत है। नैन्सी, विलियम को समझ ना आया क्या बोले। क्या उम्र है उसकी? कुछ सोचते हुए पूछा। नैन्सी खामोश रही। वो जानता था जवान प्रोफेसर कॉलेज में अक्सर पाए जाते थे। 28 साल, 30 साल। नैन्सी ने नफ़ी में गर्दन हिलाई। 35। नैन्सी ने कर्ब से आंखें मूंद लीं। खुदाया नैन्सी, ये तुम कैसे कर सकती हो? उसने बेसाख्ता चेहरे पर हाथ फेरा। वो किसी सूरत नैन्सी के लिए एक ऐसे शख्स को कबूल नहीं कर सकता था जो उससे 15-20 साल बड़ा हो। तुम उस शख्स से दोबारा बात नहीं करोगी नैन्सी, तुम्हें मेरी कसम है। अब वो गुस्से में था। नैन्सी जानती थी ऐसा ही होगा। उसने नम आंखों से विलियम को देखा, जिसके तासुरात तने हुए थे। बाद में बात करते हैं। उसने हाथ बढ़ाकर स्क्रीन बंद कर दी। नैन्सी यूं ही बैठी रह गई, जबकि विलियम अब उठकर कमरे में बेचैनी से टहलने लगा। नैन्सी ने उसका दिमाग घुमा दिया था। मज़हब उसके लिए मसला नहीं था, पर वो कैसे नैन्सी को अपने लिए एक ऐसे शख्स का इंतखाब करने दे सकता था जो उससे कई साल बड़ा था? पता नहीं कौन था, कैसा था। वो जितना सोच रहा था बेचैनी बढ़ती जा रही थी। खेल के मैदान में रात के उस पहर चंद स्टूडेंट्स शॉर्ट्स पहने भाग रहे थे। उनमें एक विलियम भी था। स्याह घुटनों तक आते ट्राउज़र और सुर्ख शर्ट में वो उतनी सर्दी में भी पसीने से भीगा हुआ था। सूखा कोहरा पड़ रहा था और रात के उस पहर रग्बी खेलने वाले वो तमाम नौजवान मैदान में मौजूद थे जो कौमी सतह पर खेलना चाहते थे। जैसी सीटी बजी, विलियम बेजवी गेंद लेकर भागा, पर अगले ही पल वो मुंह के बल गिरा। मुखालिफ टीम के खिलाड़ियों से बेतरह गिरा रहे थे। तुम ठीक हो? नील उसी की टीम में था। उसने करीब आते विलियम के कंधे पर हाथ रखा। वो पिछले 1 हफ्ते से नैन्सी की वजह से हद दर्जे परेशान था। किसी काम में दिल नहीं लग रहा था, और तो और वो मैच पर भी फोकस नहीं कर पा रहा था, और बार बार गिरने की वजह से उसके दोनों घुटने और एक कोहनी छिल गई थी। मैं ठीक हूँ, वो घुटनों के बल झुकते बोला। मेरे ख्याल से आज रहने देते हैं, कल प्रैक्टिस कर लेंगे। नील के मशवरे पर उसने इस बात में सर हिलाया और फिर वो दोनों अपने बैग उठाते ग्राउंड से बाहर निकल आए। नैन्सी कैसी है अब? नील ने मुखलिसाना पूछा। कल ठीक थी, आज सुबह से बात नहीं हुई। बैग कंधे पर लटकाए वो दोनों लम्हा बलम्हा ग्राउंड से दूर हो रहे थे। इससे पहले नील मजीद कुछ कहता विलियम का फ़ोन बज उठा। जॉर्ज का फ़ोन था। विलियम को तशवीश हुई। उसने फ़ोन उठाते फ़ौरन कान से लगाया। हेलो विलियम।
जॉर्ज की परेशान सी आवाज़ उभरी। हाँ बोलो। काफ़ी दिनों बाद उसने उसे विलियम पुकारा था, वरना जॉर्ज उसे डिफ़ॉल्ट पी से कहता था। विलियम, वो नैन्सी। क्या हुआ नैन्सी को? विलियम के पैरों तले से ईडन बरा की ज़मीन खिसकी। वो ठीक नहीं है, आज सुबह बेहोश हो गई थी, हॉस्पिटल में है। मैंने किसी को नहीं बताया, मैं उसे सुबह वापस ला रहा हूँ, सोचा तुम्हें बता दूँ। वो काफ़ी संजीदा था और जॉर्ज का हर जुमला विलियम के चेहरे का रंग उड़ा रहा था। क्या मतलब है बेहोश हो गई थी? तुम कहाँ थे? डॉक्टर ने क्या कहा? वो चिल्ला उठा और तेज़ तेज़ चलने लगा। नील ठटक गया, पर वो समझ गया था कुछ ज़रूर हुआ था। वो तेज़ तेज़ कदम उठाता विलियम के साथ चलने लगा। मैं देखता हूँ, टिकट मिल गई तो अभी आ जाता हूँ। तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं है विलियम, मैं सुबह से वापस ला रहा हूँ। डॉक्टर ने आराम का कहा है, शायद कई दिनों से इसने कुछ खाया नहीं। जॉर्ज ने धीमे लहजे में उसे समझाने की कोशिश की। तुम सारा वक्त कहाँ थे जॉर्ज? तुम उसका ख्याल नहीं रख पाए। वो अब उस पर गुस्सा कर रहा था। विलियम, मेरी अपनी एक स्टूडेंट लाइफ है, मैं बेबी सेटिंग नहीं कर सकता। वो बच्ची नहीं है, तुम भी जानते हो। मुझे पता चला उसका ब्रेकअप हुआ है, उसकी क्लास फेलो ने बताया। मुझे तो ये समझ नहीं आता उसका रिलेशनशिप कब और किससे शुरू हुआ। वो खुद झंझलाया हुआ था। मिस्टर जोसेफ तक बात पहुंचाना नहीं चाहता था क्योंकि उसी की क्लास लगती और यहाँ मामला किसी लड़के का था। क्या पता वो कैसा रद्द-ए-अमल देते। फिल वक्त जॉर्ज कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। उसकी बात सुनकर विलियम ठहर गया। तुम जानते हो वो कौन है जिसे नैन्सी पसंद करती है? अब वो धड़कते दिल के साथ पूछ रहा था। मैं नहीं जानता, पता नहीं कौन है। कोई नहीं जानता। नैन्सी ने उसके बारे में किसी दोस्त को नहीं बताया। अजीब गड़बड़ है, मेरा दिमाग फटने को है, मैं ये सब हैंडल नहीं कर सकता। जॉर्ज की बात सुनकर विलियम ने गहरा सांस लिया। ठीक है, तुम सुबह होने तक उसका ख्याल रखो, वो संजीदगी से कहता फ़ोन बंद कर चुका था। सब ठीक है? नील ने उसे परेशान देखकर पूछा। कुछ ठीक नहीं है, पता नहीं क्या हो रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा। वो बोझल कदम उठाता चल पड़ा। रात लंबी हो गई। वो सुबह तक यूं ही जागता रहा। नैन्सी का नंबर बन जा रहा था। उसने घर में किसी को नहीं बताया। जॉर्ज से वो वक्फे वक्फे से उसकी खबर लेता रहा और फिर सुबह के किसी पहर उसकी आंख लगी थी। अगले दिन अतवार था। वो सोता रहा, नाश्ते पर भी नहीं उठा। जब उसकी आंख खुली तो दिन के 11 बज रहे थे। वो उठ गया। जॉर्ज का फ़ोन था। वो लोग एयरपोर्ट पहुंच चुके थे। वो झटके से उठा और फिर फ्रेश होकर एयरपोर्ट के लिए निकल पड़ा। नैनी उसे आवाज़ें देती रह गई लेकिन वो नहीं रुका और एयरपोर्ट पर नैन्सी को देखकर उसका दिल साकत रह गया। वो एंजल जैसी लड़की मुर्दा लग रही थी, बहुत कमज़ोर, टूटी बिखरी। ये वो नैन्सी तो नहीं थी जिसे वो जानता था। आखिर उसे हुआ क्या था? हाय। नैन्सी उसे देखकर मुस्कुराई, पर वो उसे नज़रअंदाज करता उसका सामान उठाकर गाड़ी में रखता फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गया। जबड़े भिंच गए। इतनी नाराज़ी? वो पिछली सीट पर बैठते बोली। लहजा खुशगवार बनाने की कोशिश नाकाम हो गई। उसकी सुनहरी आंखों की चमक मांद पड़ गई थी। जॉर्ज विलियम के साथ बैठ चुका था। विलियम ने गाड़ी स्टार्ट की और फिर कुछ देर बाद गाड़ी फराटे भर रही थी। कुछ लोगों ने वादा किया था वो मुझसे हमेशा मुस्कुरा कर मिलेंगे। वो उससे बोलने पर उकसा रही थी, पर वो यूं ही बैठा रहा, तेवरी चढ़ी हुई थी। नीली पैंट पर हल्के भूरे रंग की ऊनी शर्ट पहने वो स्याह ओवरकोट में नैन्सी का वजूद छुप गया था, पर उसके चेहरे की जर्दी नुमायां थी। कुछ लोगों का दिमाग हमेशा ही ख़राब रहता है, उनसे कुछ अच्छे की तवक्को नहीं की जा सकती। नैन्सी की बात पर जॉर्ज ने जवाब दिया तो वो हल्का सा मुस्कुरा दी। जोसेफ पहले से आ चुका था। वो गाड़ी में ही बैठा रहा। जॉर्ज बाहर निकल गया। अब वो सामान निकाल रहा था। मुलाजिम उन्हें देखकर भागते हुए आगे बढ़े, जबकि नैन्सी यूं ही बैठी रही। विलियम से बात करना उस वक्त बहुत मुश्किल लग रहा था। विलियम, नैन्सी ने होले से पुकारा तो वो एक झटके से दरवाज़ा खुलता बाहर निकला और फिर ज़ोर से दरवाज़ा वापस दे मारा। नैन्सी अपनी जगह पर उछल पड़ी। क्या वो इतना गुस्सा था? अब उसे परेशानी हो रही थी। वो नैन्सी को वहीं छोड़ता तेज़ तेज़ कदम उठाता पैलेस में दाखिल हो गया। पीछे जोसेफ ने सहारा देकर नैन्सी को बाहर निकाला और फिर उसे लेकर अंदर आया। नैनी उन दोनों को देखकर हैरान रह गई। मेरी बच्ची, क्या हो गया तुम्हें? वो अब नैन्सी का मुंह चूम रही थी, जबकि नैन्सी को विलियम की फिक्र खा रही थी। वो कभी इतना गुस्सा नहीं हुआ था। मिस्टर जोसेफ रात के खाने पर घर आए थे। जॉर्ज और नैन्सी को देखकर वो हैरान हुए। सब ठीक है ना? वो बराह रास्त नैन्सी से पूछने लगे। जी सब ठीक है, वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। और तुम लोगों की पढ़ाई कैसी चल रही है? वो अब जॉर्ज की तरफ मुतवज्जे हुए। ज़बरदस्त, वो बमुश्किल मुस्कुराया। मिस्टर जोसेफ से कुछ छुपाना आसान नहीं था। खाने के बाद मेरे कमरे में आना, मुझे ज़रूरी बात करनी है। वो नैपकिन उतारते उठ खड़े हुए। जॉर्ज की जान पर बनाई। उसने घबरा कर नैन्सी को देखा, जिसने आंखों ही आंखों में उन्हें कुछ भी बताने से मना किया था, जबकि विलियम यूं ही बैठा रहा जैसे कुछ जानता ही ना हो। कुछ देर बैठने के बाद विलियम उठकर चला गया। तुम दोनों का झगड़ा हुआ है? इस बार निसा ने नैन्सी से पूछा। वो घर आई थी और विलियम उससे बात भी नहीं कर रहा था। क्यों?
ہاں وہ غصہ ہے کہ میں نے خود کا خیال نہیں رکھا۔ وہ روکھا سا مسکرا دی۔ تم دعا کرو میری گردن بچ جائے ورنہ مجھے آج قتل ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ جارج کھانے کی میز سے اٹھتے ہوئے بولا، اسے مسٹر جوزف کے سامنے پیش ہونا تھا۔ انہیں کچھ مت بتانا، نینسی نے التجا کی۔ ان سے کچھ چھپا نہیں رہ سکتا، وہ بے چارگی سے بولا اور پھر 2 گہرے سانس لے کر وہاں سے نکل گیا۔ جبکہ نینسی سر جھکا گئی۔ اس کی ایک بے وقوفی نے سب کو کتنا پریشان کر دیا تھا، اسے اب افسوس ہو رہا تھا۔ نینسی، نینی نے اسے پکارا۔ وہ کپڑے بدل چکی تھی اور اس وقت سفید اونی پنڈلیوں تک آتی فراک پہنے ہوئے تھی۔ بال آگے سے 2 لٹیں پکڑ کر پیچھے باندھے ہوئے تھے، باقی کندھوں پر بکھرے ہوئے تھے۔ ہونٹوں پر گلوز لگائے اس نے خود کو تازہ دم رکھنے کی پوری کوشش کی تھی۔ سفید رنگ اس لیے پہنا تھا کیونکہ یہ ولیم کا پسندیدہ تھا اور شاید اس کا غصہ کم ہو جاتا۔ نینی کی آواز پر اس نے گردن اٹھا کر دیکھا۔ نینی کو اس پر کسی اداس شہزادی کا گمان ہوا، برف کی شہزادی۔ پریشان مت ہو بچے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ کچھ اور کہنا چاہتی تھی پر اس کی حالت کے پیش نظر بات بدل گئی۔ ارے دیکھو ذرا باہر برف باری ہو رہی ہے، اس سال کی پہلی برف باری۔ نسا کی آواز پر نینسی نے رخ موڑ کر دیکھا۔ دیوار گر کھڑکی سے باہر روئی کے گالے اڑتے نظر آئے۔ آپ دونوں لاؤنج میں بیٹھیں، میں چائے کا انتظام کرتی ہوں، آج ہم خوب مزے کریں گے۔ وہ چہکتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ بال اونچی پونی میں بندھے تھے اور وہ سیاہ چھوٹے چھوٹے گول بندکیوں والی مہرون فراک پہنے ہوئے تھی، بالکل ویسی جیسی نینسی نے پہن رکھی تھی۔ پیروں میں اونی چپٹے گرم جوتے۔ فراک کے بازو کافی کھلے تھے جو ہاتھ کے قریب کلائی پر آ کر بند ہو جاتے تھے۔ کمر پر لگے بیلٹ نے فراک کو ایک خوبصورت شکل دے دی تھی۔ نسا اٹھ کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ صوفی ملازمہ کے ساتھ مل کر برتن اٹھا رہی تھی۔ نینسی نے سہارا دے کر نینی کو اٹھایا۔ وہ دونوں اب لاؤنج کی طرف قدم دھر رہی تھیں۔ لاؤنج میں جگہ جگہ بنے آتش دان اس وقت چل رہے تھے جن سے پیلس کے اندر سردی کی شدت مٹ رہی تھی، اور جگہ جگہ لگی مشعلوں نے پیلس کے اندھیرے کو مٹا دیا تھا۔ ابھی وہ لاؤنج تک پہنچی بھی نہیں تھی جب پورے جوزف پیلس میں عجیب سی آواز گونج گئی۔ نینسی کی قدم ساکت ہوئے۔ اس نے جھٹکے سے پلٹ کر سیڑھیوں کی جانب اوپر دیکھا۔ آواز اوپر سے آ رہی تھی، جیسے کوئی پیانو پر بے ترتیب ہاتھ مار رہا تھا۔ جاؤ جا کر ولیم کو منا لو۔ سب جانتے تھے اس گھر میں اوپری منزل پر لیونگ روم میں رکھا وہ پیانو صرف ولیم بجاتا تھا، جب وہ بہت خوش ہوتا تھا یا جب وہ بہت غصہ ہوتا تھا۔ نینسی نے ان کی بات سنتے اس بات میں سر ہلایا اور انہیں صوفے پر بٹھاتے سیڑھیوں کی جانب بھاگی۔ پہلے پیانو کی کیز پر غصہ اترا، پھر وحشت، اور اب ڈیفالٹ پیس کی انگلیاں عجیب سی دھن بکھیر رہی تھیں۔ وہ اب بھاگتے ہوئے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ پیلس میں ایک اداس دھن بکھرنے لگی۔ پیلس کی دیواروں کے درمیان بجتی وہ دھن سحر زدہ تھی۔ کوئی سن لیتا تو سن کر ٹھہر جاتا۔ وہ اب راہداری میں بھاگ رہی تھی، جلتی مشعلوں کے درمیان لکڑی کی فرش والی راہداری سے بھاگتی۔ اب وہ کمرے کے دروازے میں آ کھڑی ہوئی تھی اور اس کے سامنے ہی کمرے کے کونے میں پیانو کے سامنے ولیم بیٹھا تھا۔ دروازے کی جانب اس کی پیٹھ تھی۔ یہ لیونگ روم تھا جس میں ایک جانب ڈھیروں کتابیں لکڑی کی شیلفوں میں سجی ہوئی تھیں۔ دوسری دیوار پر مسٹر جوزف کے کئی میڈل اور ایوارڈ سجے تھے۔ تیسری دیوار کے سامنے صوفے رکھے تھے اور چوتھی دیوار جس میں قد آور کھڑکی تھی، اس کے سامنے وہ پیانو رکھا تھا جس سے اس وقت ولیم بجا رہا تھا۔ پیانو کے دونوں اطراف میں بڑے بڑے لکڑی کے سٹینڈ تھے جن پر موم بتیاں رکھی جل رہی تھیں۔ نینسی قدم قدم چلتی اس کی جانب بڑھی۔ لمبے اسٹول پر 2 لوگ آرام سے بیٹھ سکتے تھے۔ وہ بھوری کھلی پینٹ پر سفید اونی گول گلے والی اوور سائزڈ شرٹ پہنے، بکھرے بال، الجھا ذہن اور بگڑا مزاج لیے بیٹھا تھا۔ نینسی اس کے قریب پہنچ کر ساتھ بیٹھ گئی۔ یہاں بیٹھ کر پیانو کے پار کھڑکی سے باہر اڑتے برف کے گالے آرام سے دیکھے جا سکتے تھے۔ جیسے ہی نینسی ولیم کے قریب بیٹھی، ولیم کے ہاتھ رک گئے۔ اداس دھن خاموش ہو گئی۔ جوزف پیلس پر چھایا سحر ٹوٹ گیا۔ وہ خاموش بیٹھا رہا، اٹھ کر جانا چاہتا تھا پر ہمت نہ ہوئی۔ اس کے وجی چہرے پر غصہ واضح تھا، لیکن اس وقت وہ خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ دوستی کا پہلا اصول، زیادہ دیر ناراض نہیں رہتے، نینسی نے ہولے سے بولا۔ دوسرا اصول، دوستوں سے باتیں نہیں چھپاتے، وہ تڑخ کر بولا۔ I'm sorry ولیم، وہ شرمندہ ہوئی۔ تمہارے لیے وہ انسان اتنا عزیز ہو گیا نینسی کہ ہماری کوئی اہمیت نہیں رہی، وہ شکوہ کناہ لہجے میں بولا۔ اہمیت ہے ولیم، اہمیت ہے، وہ ولیم کا ہاتھ تھامتے بولی۔ جھوٹ، اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا۔ پہلی بار دل ٹوٹا ہے ولیم، میں برداشت نہیں کر پائی، وہ پھیکا سا مسکرائی۔ دونوں ایک دوسرے کو نہیں دیکھ رہے تھے۔ وعدہ کرو نینسی، دوبارہ خود کے ساتھ ظلم نہیں کرو گی، وہ اس کی جانب مڑتے بولا۔ اب ایسا کچھ نہیں ہوگا، پکا وعدہ، وہ مسکرا دی۔ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہی تھی کہ اس شخص سے دور رہے،
لیکن وہ نہیں جانتی تھی آصف کار اتنی جلدی پیچھا نہیں چھوڑتا۔ تم ہماری فیوریٹ دھن بجاؤ نا۔ نینسی نے ہمیشہ کی طرح اس کے کندھے پر سر ٹکا دیا۔ وہ اس شخص کو نہیں سوچنا چاہتی تھی جو ذہن سے چپک گیا تھا اور جس کے الفاظ اسے سونے ہی نہیں دیتے تھے۔ تم جیسی بزدل لڑکی محبت نہیں کر سکتی، آخر کری کیا سکتی ہو تم میرے لیے؟ سماعت میں چند الفاظ گڑمڑ کرنے لگے۔ دور رہو مجھ سے۔ اس کے کندھے پر سر رکھنے پر ولیم برا سا منہ بناتے بولا۔ نینسی نے مسکرا کر آنکھیں کھول دیں۔ سامنے ہی گلاس ونڈو پر گرتی برف واضح تھی۔ کبھی کبھی سوچتی ہوں وہ لڑکی کتنی خوش قسمت ہوگی جس سے تمہیں محبت ہوگی، وہ ہولے سے مسکرا کر بولی۔ ولیم کی انگلیاں ہولے ہولے کیز پر پھسل رہی تھیں۔ ایسی کوئی لڑکی پیدا نہیں ہوئی، وہ اسی انداز میں بولا۔ تم مجھ سے محبت کر لو، وہ اب شرارتاً بولی۔ اس سے پہلے میں خودکشی نہ کر لوں، وہ بھنا کر بولا۔ کیا ہوگا جب ولیم جوزف کو محبت ہوگی؟ وہ اب پرسکون ہو رہی تھی۔ اس آصف کار کا دیا درد کم ہوتا جا رہا تھا۔ ولیم کے پہلو میں سکون ہی سکون تھا۔ وہ شخص ایسا کیوں تھا؟ وہ بس سوچے گئی۔ میرا کوئی ارادہ نہیں تمہاری طرح عقل سے پیدل ہونے کا۔ میں حیران ہوں کہ انسان محبت میں اتنا بے وقوف کیسے ہو جاتا ہے، تو ایسی محبت پر۔ وہ اسی انداز میں بولتا گیا جبکہ نینسی نے اپنی پلکوں پر بھاری پن اترتا محسوس کیا۔ اس نے دھیرے سے آنکھیں دوبارہ موند لیں۔ میں دیکھنا چاہتی ہوں وہ پل جب تم اپنا دل نکال کر اس کے قدموں میں رکھنے سے دریغ نہیں کرو گے۔ وہ ہولے ہولے بڑبڑانے لگی جبکہ ولیم کی انگلیاں بہت دھیمی اور پرسکون سی دھن بجا رہی تھیں۔ میں اتنا پاگل نہیں ہوں کہ ایک محبت کے لیے باقی محبتیں بھول جاؤں، وہ گردن اکڑا کر بولا۔ ولیم جوزف، تم اس ایک محبت کے لیے خود کو بھی بھول جاؤ گے۔ کتنا یقین تھا اسے۔ ایسا نہیں ہوگا، مجھے ذلیل ہونے کا شوق نہیں ہے، وہ ہولے سے بڑبڑایا اور پھر نینسی کے جواب کا انتظار کرنے لگا، پر وہ شاید سو چکی تھی۔ ولیم اس کی سب سے محفوظ جگہ تھا، اس جیسا تحفظ اسے کہیں نہیں ملتا تھا۔ وقت تیزی سے بھاگنے لگا۔ اب ان دونوں کی پشت نظر آ رہی تھی، سفید فراک اور سفید شرٹ والا لڑکا، پھر کمرے کا دروازہ، پھر راہداری، پھر سیڑھیاں، پھر لاؤنج اور پھر جوزف پیلس چھوڑ کر آسمانوں کی جانب اڑان بھری۔ جوزف پیلس کی اوپری منزل کی کھڑکی سے ایک منظر واضح تھا۔ وہ دونوں پیانوں کے سامنے بیٹھے تھے اور پھر رخ تیزی سے آسمان کی جانب کر لیا گیا۔ ہواؤں کو چیرتا ہوا وہ 7 سمندر پار بڑھ رہا تھا، وہاں جہاں وہ لڑکی پہلے ہی پیدا ہو چکی تھی۔ اچھا جی، اس ایپیسوڈ کو اور اس چیپٹر کو ہم ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ چیپٹر 3 ہوگا، اور ابھی تک ولیم کی لائف بتائی جا رہی ہے اور نینسی کی بھی لائف ہے اس میں۔ مجھے لگتا ہے نینسی مر جائے گی اور اس کو نظر آتی ہے، بلکہ وہ تو اس کی مدر کی آواز ہوتی ہے نا، شاید نینسی کی ہوتی ہوگی۔ اور ایک بات ہے کہ یہ تو بھی اس کی کہانی بتانے لگ گئے ہیں نا، لیکن اس کی ولیم کی پاسٹ بتانے سے پہلے وہ جب وہ پہنچتا ہے ایڈن برا میں تو اس کو فون آتا ہے اس کے بابا کو کہ ولیم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے نا۔ وہیں پہ کہانی روک کے پھر ہم لوگ پاسٹ میں چلے گئے تھے نا، تو اس کا ایکسیڈنٹ کیسا ہوا ہے۔ اور جہاں تک مجھے جوزف نظر آ رہا ہے، نارملی بندہ ہے، ٹھیک ہے تھوڑا سخت گیر باپ ہے لیکن اچھا باپ ہے۔ اور ولیم اس کو نیچا دکھانے کے لیے فجر سے شادی کر رہا ہے۔ مے بی نینسی کو اس نے منع کر دیا ہو، اور پھر کیا پتہ۔ خیر، خود سے تکے نہیں مارتے۔ اگلی ایپیسوڈ میں ہوتی ہے ملاقات، رکھیں دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔